साहिर साहब कता कलामे की माज़रत चाहता हूँ, एक कॉलर अगर हम शामिल कर लें, फिर यहीं से जो आपने कहा कि खलीफतुल अर्ज़ का आपने जिक्र किया है। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा मोहतरमा कहाँ से हैं बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी जी जी, मैं सुमेरा बात कर रही हूँ कराची से। मेरा सवाल जो है साहिल सर से है, और लेकिन मैं चाहूँगी कि इस मौजू पे जो है ना थोड़ी तफसीलन जो है वो बात हो सके। जी ज़रूर। कि जैसे मेरा भी मामला है, और भी मैंने बहुत सारे अपने आसपास जो दो लेखे देखी हैं आजकल, जो कि औरत जो है वो सारी जिम्मेदारियां अपने घर की निभा रही है, इंक्लूडिंग के नान नफके की जिम्मेदारी भी अपने शौहर की भी। और शौहर जो है वो घर में बैठा हुआ है और कोई नान नफके की जिम्मेदारी और कोई भी जिम्मेदारी नहीं निभा रहा, लेकिन हाँ उसे प्रोटोकॉल अपना पूरा शरई शौहर की वाला चाहिए जो कि वो बीवी को सुनाता है। ठीक है, तो इस सूरत में जो है शौहर की कितनी जो है वो करना ज़रूरी है, उसका कहना मानना, और उसको जो है कितना खुश रखना ज़रूरी है। और दूसरा ये कि अगर जो है उसके अब्यूज़ के खिलाफ या उसके वर्बल या इमोशनल जो वो टॉर्चर करता है उसके खिलाफ कितना जो है वो औरत को सब्र करना चाहिए। कि वो तो चाहती है कि मैं अलहदगी ले लूँ, लेकिन घर वाले और बाकी सारे ये कहते हैं कि नहीं आप सब्र कर लो। तो इस सिलसिले में जो है वो क्या आप बताना चाहेंगे? ठीक है साहिल साहब, ये सवाल था आपके लिए। पहले पॉइंट में कुछ ऐड साहिल साहब, ये एक सवाल आया है कि अगर मर्द जो है वो घर में है, अपनी जो ज़िम्मेदारियां शरई हैं अपनी अहलिया के हवाले से वो निभा नहीं पा रहा है, तो फिर किस हद तक उसकी ताबे फरमानी जो है वो ज़रूरी है। मतलब ख़र्च की हद तक भी खातून उसमें ख़ुद कफ़ील है और मर्द की तरफ से उसको कोई उस सिलसिले में मुआवनत नहीं है, या ज़िम्मेदारी जो है वो जिम्मेदारी नहीं निभा रहा। तो इस सिलसिले में भी क्या आपके ख्याल में जो ताबे फरमानी है वो किस हद तक वो उस पर रहती है? आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल सुन रहे हैं सर। शौहर की जो ताबेदारी है वो किसी भी मौके के ऊपर अवलीन है, चाहे वो कमा रहा है या नहीं कमा रहा। ये पहला नुकता तो गौर से समझे कि अगर वो पैसे नहीं कमाता तो इसका ये मतलब नहीं कि आपने उसके साथ बदतमीजी या उसको आप शौहर हो गए, ये मामला नहीं है। मगर ये नुकता जो असल में इनको तंग कर रहा है वो गौर से समझें। वो नुकता ये है कि अगर आपको ये मसला आ रहा है कि आप पैसे कमा रही हैं और शौहर पैसे नहीं कमा रहा, तो आप पैसे कमाना बंद करें, उसको पैसे कमाने के पड़ेंगे। और अगर आपको ये पैसे कमाना जरूरी समझ रही हैं आप और इस शौहर के साथ शादी जो निभाना वो आपने अलग तय करनी है, तो असल में जिन लोगों की आप बात सुन रही हैं जो आपको तंग कर रहे हैं ना, वो आपके घर वाले हैं, वो शौहर नहीं है। शौहर ने डिक्लेरेशन दे दिया है कि वो किस किस्म का सुस्त आदमी है और कितना नाअहल है, उसने पहले ही बता दिया। अब आप अपनी नाअहली जो है ना वो अब उसका सबूत दे रही है कि आप खुद इस बारे में फैसला नहीं कर सकते। इस्लाम का कानून नहीं बदलेगा, शौहर वही रहेगा, ताबेदारी उसी की करनी है आपने। अगर आपने किसी और की ताबेदारी करनी है या अपनी ताबेदारी करनी है तो आप इस शादी से अपने आप को इस मुआहदे से तोड़ दें, कहानी खत्म करें। इस वक्त आप शौहर की ताबेदारी वैसे भी खातून कर नहीं रही, वो किसी और खानदान की जो अपने खानदान है, या ब्रिटिश शौहर अपने बाप के बारे में कह रही थी वालिदैन के, या फिर शौहर के खानदान के जिसका भी उन्होंने नाम लगाया, उनकी ताबेदारी करते हुए शादी निभा रही है। असल में शादी शौहर की ताबेदारी करते हुए निभाई जाती है, उसकी तो आप कर नहीं रही। तो आप फिर आराम से इस बारे में तखलिया करें और अपना मामला जिस तरीके से करें। जब तक आप उस बंदे के निकाह में, ये तो बड़ा सिंपल कॉमन सेंस की बात है, आप उसी की ताबेदारी करेंगे। आपको नहीं पसंद, अल्लाह हाफिज कर दें उसको, आप अलहदा हो जाए। अच्छा तो साहिल साहब, ये जो अभी हम इससे पहले बात कर रहे थे, आपने एक से ज़्यादा मरतबा कहा कि छोटे छोटे लोगों ने खुदा बना लिए हैं, इससे क्या मुराद है? अमूमी तौर पर तो लगेगा फिर सारे के सारे लोग जो हैं वो तौहीद परस्त नहीं है। नहीं, मैं आपको बताता हूँ सर। मैं आपको इतनी तमीज़ इसलिए बांध रहा हूँ, मुझे पता है कि इस वक्त इंसानी कान के अंदर थोड़ी सी वाइब्रेशन शुरू हो जाएगी, दिल बोझ आएगा कि यार इतनी लंबी बात क्यों कर रहा है। वो इतनी लंबी बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, पै दर पै एक ही आयत रिपीट हो जा रही है तौरात में, इंजील में, कुरान में जाहिर है मेरा स्टेंसिल तो कुरान है। मैं तौरात और इंजील क्यों बोल रहा हूँ? ताकि लोगों को पता चले कि ये आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए ना, तो आदम अलैहिस्सलाम के बच्चों ने सबसे पहले क्या किया, एक दूसरे पे डिपेंडेंसी डाल के अपनी अस्तीम जीरो कर दी। आज तक कोई मुसलमान मुझे नहीं बता सका, पाकिस्तान इंडिया की बात कर रहा हूँ, मैं अपने असातिज़ा की बात नहीं कर रहा हूँ, अल्लाह उनको रही के रहमत करे। मेरे तमाम तर कल्चर को मैं रिप्रेजेंट नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ लोकल कल्चर की बात कर रहा हूँ। ये शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, मानते हैं? ये बताएं क्यों है, इससे क्या नुकसान होता है? व्हाट इज द प्रॉब्लम हियर? अल्लाह के खिलाफ तो कोई नहीं कोई जुर्म इर्तिकाब, अल्लाह को तो कोई नुकसान नहीं होता ना, हमारा अल्लाह बेनियाज है।
تو کدھر نقصان ہو؟ ڈیمیج کہاں پہ آ رہا ہے شرک کا؟ وہ ڈیمیج کی ڈیکلریشن جہاں پہ سمجھ لیں وہ انسان کی انڈیویجول اینڈ گروپ کے اندر پلیسمنٹ کے اندر اپنی ہی اسٹیم کو زیرو کرنے کی بات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں تیری اسٹیم بڑھاتا ہوں، خود تو میرا بندہ اور میں تیرا رب. علی بن ابی طالب نے کہا میری اسٹیم کے لیے یہ کافی ہے، یہ کافی ہے. اب میرے بیچ میں مطلب میری اسٹیم کوئی نہیں گرا سکتا، یہ کافی ہے کہ مجھے اللہ عز و جل نے اپنے ہاتھ سے بنایا. ٹھیک ہے، اس سے بڑا کیا واقعہ ہونا میرے انسان ہونے کے لیے. تو مجھے میری اسٹیم کیسے نیچے آ سکتی؟ جب تک ہماری اسٹیم اسٹریٹ نہیں ہوگی، سیدھی نارتھ پول کو فیس کرتے ہوئے انسان کھڑا نہیں ہوگا، تب تک قرآن اپلائی کر نہیں سکتے آپ. یہ ہے مسئلہ. اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے تھے کہ تم یہ کتابیں اپلائی کیسے کرے گا؟ اتنا بڑا قانون، اتنی بڑی طاقت تو سہار کیسے سکتا ہے جب تک کہ تیری اپنی سیلف اسٹیم نہیں کھڑی ہوئی؟ اور جیسے ہی آپ اپنے اور اللہ کے بیچ میں نقطہ بھی لے کے آتے ہیں، نقطہ بھی، ٹھیک ہے، آپ کی اسٹیم زیرو رہتی ہے. اور اس کو بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ میں برداشت کر لوں گا، یہ نہیں برداشت کروں گا کہ تو یہاں پہ کہیں پہ ہلکا سا بال بھی لے کے آ اپنے اور رب کے بیچ میں. کیوں؟ کیونکہ وہ مشن پورا ہی نہیں کر سکتا تو جو تو قرآن پاک نے تجھے دیے، جو اللہ نے تجھے دنیا میں بھیج کے دیتے وقت. وہ مشن صرف 100% سیلف اسٹیم کا بندہ کھڑا کر سکتا ہے، جو کہ خلیفۃ الارض کا مشن ہے. یہ ہے معاملہ. اب جب آپ کو یہ فلیور پتہ چلتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ قرآن پاک کی کوئی بھی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین سے ہٹ نہیں سکتی. کچھ بھی بیچ میں آئے گا ایاک نعبد کے، وہ قرآن پاک کے فلیور کے اندر سے قرآن پاک اس کو ریجیکٹ کرتا ہوا دیکھیں گے آپ. اچھا ساحل صاحب یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ان الشرک لظلم عظیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین جب ہم پڑھتے ہیں پھر یہ ذہن میں یہ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، فرض کر لیں میرا کوئی کام آپ کے پاس رکا پڑا ہے، میرا کوئی کام آپ کے پاس رکا پڑا ہے، میں ہر دوسرے دن آپ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں، آپ میرا کام روکے ہوئے ہیں اپنے پاس، آپ کچھ اور سوچ رہے ہیں، میرے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ شاید میرا کام جو ہے وہ ساحل ادیم صاحب نے کرنا ہے، ساحل ادیم ہی میرا جو ہے نفع اور نقصان کر سکتے ہیں، اگر انہوں نے فائل پر دستخط کر دیے تو کام ہو جائے گا، اگر روکے رکھا تو کام نہیں ہوگا. تو پھر اس صورت میں انسان کس طرف جا سکتا ہے؟ ایک طرف وہ پڑھتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، دوسری طرف دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے ساحل ادیم کا. مجھے بتائیے گا جب یہ جواب دینا ہو. جی ساحل صاحب. اچھا سر دیکھیں یہ نا مجھے صرف پاکستان میں یہ اعتراض آیا ہے اور آپ کا اعتراض جینوئن ہے کہ سر میں ڈاکٹر کے پاس جاتا ہوں تو ڈاکٹر کو بھی تو کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب مدد کریں، تو یہاں پہ تمہارا ایاک نعبد کہاں جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں بات؟ تو پہلی بات تو یہ کہ ایاک نعبد میں ایا کا جو ہے وہ صرف اللہ کے لیے، اور نعبد میں عبادت کا کہ میں سبمٹ تیرے لاز پہ کرتا ہوں، تیری ہر چیز میں سبمٹ، میرا سر زمین پہ تیرے ہر حکم کے آگے ایاک نعبد. اور پھر ایاک نستعین کا مطلب یہ ہے کہ اب جو کچھ کرے گا تو ہی کرے گا، تیری وجہ سے ہی ہوگا، تیرے اذن سے ہوگا اور تیری ڈائریکٹ پلان کے اندر ہوگا. ٹھیک ہے، یہ تو ہمیں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے اس بارے میں نا. اب حافظ صاحب میں آپ کو ایک چھوٹا سا سینیریو دیتا ہوں، آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ اس وقت لاہور شہر میں ایک اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ساتھ ایک خاتون بیٹھی ہوئی ہے، ان کے ساتھ ایک مفتی صاحب بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ قاری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. یہ چاروں جتنی مرضی اپنی مرضیاں لڑا کے یہاں پہ پہنچے ہوئے ہوں، اگر لاہور شہر کے آپ کے گھروں اور آپ کے بیچ میں، آپ کے اسٹوڈیو کے بیچ میں، اور آپ جن جن جگہوں سے یہاں پہنچے ہیں، ایک بھی فیکٹر ایسا نہیں تھا جو آپ کی طاقت سے چل رہا تھا. جو لاہور کی ٹریفک تھی، لاہور کا موسم تھا، جو بھی معاملے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ، میں ابھی فرد کے جسم کے اندر نہیں جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، آپ کی گاڑی کو کوئی بھی بندہ آ کے گاڑی سائڈ پہ مار سکتا تھا، جو کہ آپ کی غلطی نہیں ہوتی، اسی لیے اس کو ایکسیڈنٹ بولتے ہیں. ٹھیک ہے، غور سے سمجھے کتنے کروڑ معاملات صحیح گئے ہیں تب کہیں جا کے آپ اسٹوڈیو تک پہنچے. سمجھ رہے؟ ٹھیک ہے، ان میں سے ان کروڑوں میں سے ایک معاملہ بھی آپ کے ہاتھ میں نہیں تھا. آپ کے ذہن نے خالی ایک سوچی ہوئی تھی کہ میں نے آج اسٹوڈیو جانا ہے، اس کے پیچھے جو بھی وجہ ہے آپ نے اس کے لیے جو کچھ بھی تیاری کی ہے اپنے اوپر، اس تیاری کے اور یہاں پہ پہنچنے کے بیچ میں میں آپ کو میتھمیٹکس بتا رہا ہوں، اسٹیٹسٹکس، خرب فیکٹرز ہیں، خرب معاملات ہوئے مائکرو لیول پہ، خرب. ان میں سے ایک بھی معاملہ آپ کی مرضی سے پورا نہیں ہوا. ٹھیک ہے، اب آپ کے جسم میں جو دل دھڑک رہا ہے نا، وہ بھی آپ اپنی مرضی سے نہیں دھڑکا رہے. اگر مرضی سے کریں تو روک کے دکھائیں. ٹھیک ہے، سانس لے رہے ہو اپنی مرضی سے نہیں لے رہے، مرضی سے لے رہے ہیں تو 2-3 منٹ سے اوپر سے روک کے دکھائیں. یہ سارے معاملات اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں. یہ سارا کا سارا جو سرکٹ ہے نا، اس کو میٹرکس بولتے ہیں. اس کے اندر اتنی بھی گنجائش نہیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہوئی کہ انسان
اس پوری میٹرکس کے اوپر خالی مطلب اس کے سوچنے کے علاوہ کچھ کر بھی سکے. یہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا واقعہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں میٹرکس کے تھرو بتایا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب ہمیں پتا ہو کہ یہ سارے معاملات پورے ہوں گے تب کہیں جا کے جو میں نے سوچا ہے پورا کروں گا. تو آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر جو میری مرضی سے پہنچے گا اسپتال میں جس کو میں کہوں گا کہ تم میری مدد کر, کیا وہ وزیر جس کے اندر اپروول گیا ہوا ہے فائل کا وہ اپنی مرضی سے وہاں پہ پہنچا ہوا ہے؟ کیا آپ کے اوپر وہ فائل کی ضرورت آپ کی اپنی مرضی سے آن پڑی ہے؟ کیا آپ اس جگہ پہ اپنی مرضی سے پہنچ سکیں؟ یہ سارے میٹرکس کو سمجھنے کے بعد انسان کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی اتنا بے اوقاتہ تھا انسان اس بڑی میٹرکس میں. اللہ نے اتنے زور سے پکڑا ہوا تھا انسان کو, اتنے زور سے پکڑا ہوا تھا کہ کھرب فیکٹرز لگے ہوئے تھے ایک انسان کے اوپر, تب کہیں جا کے وہ خالی اپنا ایک قدم اٹھا سکا. اور اس کے بعد بھی ہماری اتنی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ فلاں چیز میری مرضی سے یا ڈاکٹر صاحب نہ ہوتے تو ان کی وجہ سے ہوتا. یہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس میٹرکس کو کھول کے قرآن پاک میں بتایا ہے کہ تم لوگوں کو اگر پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے تمہیں نظر آئے, کتنا حاوی ہے تمہارے اوپر, اور اس کے بعد بھی تم اللہ اور اپنے بیچ میں کوئی اور چیز لے کے آ جاؤ, تو پھر تو بنتا ہے نا ظلم عظیم.